अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रियल वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, कोई शक नहीं कि हम जिस दौर से गुजर रहे हैं ये दजाली दौर है। दजाल के पैरोकार वन वर्ल्ड आर्डर के क़याम की कोशिशों में मसरूफ है, जिसके जरिए वो सारी दुनिया को एक ही हुकूमत के तहत चलाना चाहते हैं। अपने इस शैतानी मकसद के हसूल के लिए ये लोग कभी तो दुनिया की आबादी कम करने के मंसूबे बनाते हैं और कभी जमीन के मौसमों और कुदरती मज़ाहिर जैसा कि जलजले, सैलाब, बर्फबारी, बारिशों, सुनामी और दर्जा हरारत वगैरह को अपने कंट्रोल में लेने की कोशिशों में लगे रहते हैं, क्योंकि इस तरह इनके लिए अपने हरीफ ममालिक और आवाम को डरा धमकाकर अपने इशारों पर चलाना और उन्हें अपना हुक्म मानने पर मजबूर करना आसान हो जाएगा। मुखबिर सादिक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 1400 साल पहले ही इस बात से आगाह कर दिया था। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि दजाल जिस कौम से खुश होगा उस पर खुशहाली लाएगा, बारिशें बरसाएगा, और जिस कौम से नाराज होगा उसको खुशहाली और कहत में मुब्तला कर देगा। इस हदीस मुबारका से पता चलता है कि दजाल के हथियारों में से एक हथियार मौसमों पर काबू पाने की सलाहियत और उसमें मनचाही तब्दीलियां करना है, और दजाली कुव्वतों की ये तमाम तर स्याकारियां दर हकीकत जदीद साइंसी टेक्नोलॉजी की मदद से अंजाम पाएंगी। इस मकसद के लिए ये लोग कसीर सरमाया खर्च करके हर वक्त मौसमों में तब्दीली के नित नए तरीके इजाद करने में लगे रहते हैं, और ये अपनी इन नापाक कोशिशों में कुछ हद तक कामयाब भी हुए हैं। इन खुफिया इल्यूमिनाती कोतों का एक चलन ये भी रहा है कि मुस्तकबिल के लिए जो शैतानी मंसूबे बनाते हैं उनको कई साल पहले ही फिल्मों और कार्टून्स वगैरह में दिखाकर ना सिर्फ अवाम की ज़हनसाजी करते हैं बल्कि आइंदा पेश आने वाले वाकयात पर कुदरत रखने का रोब भी डालते हैं। अक्टूबर 2017 में एक फिल्म जियोस्टॉर्म रिलीज हुई, जिसमें दिखाया गया है कि साइंसदानों ने ऐसे सैटेलाइट्स फिजा में छोड़ रखे हैं जिनसे जमीन पर लेजर शुआएं डालकर लोगों को जलजले, तूफान, सैलाब और सुनामी वगैरह जैसी कुदरती आफात से बचाया जाता है। मगर हुकूमत अपने कुछ खुफिया मकासद के तहत खुद इन सैटेलाइट्स पर ऑपरेटिंग सिस्टम में खराबी पैदा कर देती है और ये आउट ऑफ कंट्रोल होकर जमीन पर तबाही और बर्बादी फैला देते हैं। इस फिल्म के मुतालिक माहिरीन का कहना था कि ये सब फिक्शन है और अब तक ऐसे कोई सैटेलाइट नहीं बनाए गए जो लेजर शुआओं के जरिए मौसमियाती तब्दीलियां कर सके, जिस पर एक हाई लेवल साइंसदान जेम्स मैककिनी का कहना था कि लेजर सैटेलाइट से मौसमी हालात में तब्दीली की टेक्नोलॉजी ना सिर्फ मौजूद है बल्कि दुनिया के कई तरक्की याफ्ता ममालिक इसे इस्तेमाल भी कर रहे हैं। और चंद साल पहले अमेरिका में अर्मा और हार्वे नामी जो तूफान आए थे वो दरअसल अमेरिकी हुकूमत के खुद पैदा करदा थे ताकि वो अपने लेजर सैटेलाइट्स को टेस्ट कर सके। उनका कहना था कि 1990 में मैंने एक रूसी साइंसदान के साथ मिलकर इस टेक्नोलॉजी की 2 अक़साम ईजाद की थी, जिनमें से एक किसी आने वाले तूफान को खत्म करने के लिए थी और दूसरी उसी तूफान का रुख किसी दूसरे इलाके की तरफ मोड़ने के लिए थी। मगर चूंकि रूस को तूफानों से कोई खतरा नहीं था, इसलिए यह टेक्नोलॉजी अमेरिका को दे दी गई। अमेरिका ने इस टेक्नोलॉजी को अपनी फौज के हवाले कर दिया और खला में 3 बड़े सैटेलाइट्स ये कहकर भेजे कि ये मवासलाती यानी कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स हैं, लेकिन दर हकीकत ये लेजर सैटेलाइट्स हैं जिनकी मदद से ये लोग बहुत से तूफान खुद पैदा कर रहे हैं और इन तूफानों के कुदरती होने की बातें झूठ हैं। हमने ये टेक्नोलॉजी इसलिए बनाई थी कि तूफानों को कंट्रोल करके अवाम को नुकसान से बचाया जा सके, लेकिन इन्होंने तो इसका उल्टी कर डाला। ये लोग कुरे हवाई की सबसे अहम तह आयनोस्फेयर के जरिए इलेक्ट्रिक करंट भेजकर तूफानों को ताकतवर बना देते हैं, जैसा कि अर्मा तूफान को उन्होंने मशरकी अटलांटिक में बनाया और फिर इसे अमेरिका तक ले आए। इसलिए ये तूफान की दुरुस्त पेशगोई भी कर लेते हैं कि ये किस किस मुल्क से टकराएगा। माजी में आने वाला तबाहकुन तूफान कैटरीना भी तबाही और बर्बादी के लिए बनाया गया था। एक और साइंसदान मुशाई काकू ने भी एतराफ किया है कि हम बारिश और तूफान को पैदा करने के लिए ट्रिलियन वाट लेजर का इस्तेमाल कर रहे हैं और ये टेक्नोलॉजी कोई अफसाना नहीं बल्कि एक जीती जागती हकीकत है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मौसमों को तब्दील और कंट्रोल करने के हवाले से एक और अमेरिकी प्रोजेक्ट हार्प यानी हाई फ्रीक्वेंसी एक्टिव ऑरोरल प्रोग्राम का भी काफी चर्चा है, जिसके जरिए माहौल की सबसे अहम तह आयनोस्फेयर को कंट्रोल करके भयानक मौसमियाती तब्दीलियां की जा सकती हैं। ये तह जमीन से 80 से 1000 किलोमीटर की बुलंदी पर पाई जाती है। ये कुरे हवाई की बकिया 6 तहों खला और हवा को भी कंट्रोल करती है। आयनोस्फेयर खला से जमीन की तरफ आने वाले अनगिनत छोटे बड़े शहाबियों को जमीन की हदूद में दाखिल होने से पहले ही जला देती है। अगर ये तय न हो तो जमीन खला से होने वाले पत्थरों की बारिश के बायस ही तहस नहस हो जाए। आयनोस्फेयर आवाज की लहरों की फ्रीक्वेंसी भी बढ़ाती है
اور اس کی غیر موجودگی میں ہمیں اپنی آواز بھی سنائی نہ دے۔ زمین سے خلا میں بھیجے جانے والے تمام مصنوعی سیٹلائٹ بھی اسی طے میں تیرتے ہیں۔ آئنوسفیئر کی مقناطیسی طاقت نے زمین کے گرد پائی جانے والی ایک اور اہم طے وین ایلن بیلٹ کو بھی مضبوطی سے جکڑا ہوا ہے۔ وین ایلن بیلٹ خلا سے زمین پر گرنے والی خطرناک لہروں اور کرنٹ کو جذب کر کے زمین کی ٹیکٹونک پلیٹس کو بھی ٹوٹ پھوٹ سے بچاتی ہے اور لاوے کو بھی کنٹرول کرتی ہے، جبکہ ہارپ آئنوسفیئر کے ذریعے وین ایلن بیلٹ کو کنٹرول کر کے شدید قسم کے زلزلے پیدا کر سکتا ہے۔ کرہ ہوائی کی ایک اور طے میزوسفیئر سورج سے آنے والی گرمی کی شدت کو کم رکھنے کے ساتھ ساتھ الٹرا وائلٹ ریز کے مضر اثرات کو دور کر کے انہیں زمین تک پہنچاتی ہے۔ یہ طے بھی آئنوسفیئر ہی کے کنٹرول کے لیے ہوتی ہے، اور ہارپ اس کے ذریعے میزوسفیئر میں گڑبڑ پیدا کر کے طویل دورانیے کا شدید موسم گرما اور خشک سالی لا سکتا ہے۔ اسی طرح آئنوسفیئر کے ماتحت ایک اور طے ٹروپوسفیئر ہے، جو ہواؤں اور بارشوں کے قدرتی نظام کو کنٹرول کرتی ہے، جبکہ ہارپ کے ذریعے اس طے میں ٹیمپرنگ کر کے طوفانی بارشیں پیدا کی جا سکتی ہیں۔ ریئل ورلڈ کے معزز دوستو، یقیناً آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ آئنوسفیئر نامی یہ طے کس قدر اہم ہے اور دنیا کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ جب الومیناتی اور دجالی قوتوں کے غلام امریکی سائنسدانوں کو آئنوسفیئر کی ان خصوصیات کا علم ہوا تو انہوں نے آئنوسفیئر پر ریسرچ کرنے کے بہانے مگر در حقیقت اسے کنٹرول کرنے کے لیے پروجیکٹ ہارپ شروع کیا، جس کے لیے انہوں نے 1993 میں امریکی ریاست الاسکا سے 200 میل دور ریکارڈا نامی علاقے میں، جو کبھی امریکی فضائیہ کے زیر استعمال تھا، دنیا کا سب سے بڑا اور پراسرار ریڈیو براڈ کاسٹنگ سسٹم بنایا، جس سے ایسی شعاعیں خارج کی جاتی ہیں جو موسموں کے قدرتی نظام میں مداخلت پیدا کرتی ہیں۔ اس پروجیکٹ کی سرپرستی امریکی ایئر فورس، نیوی، الاسکا یونیورسٹی اور ڈارپا کر رہے تھے۔ ہارپ سسٹم 72 فٹ اونچے 180 بڑے ٹاورز پر مشتمل ہے، جو تمام مل کر ایک بڑے اینٹینا کا کام دیتے ہوئے 3 کروڑ 60 لاکھ واٹ پاور کی ELF شعاعیں فضا میں بھیجتے ہیں۔ ان شعاؤں کی انرجی 72,000 ریڈیو اسٹیشن سے خارج ہونے والی انرجی کے برابر ہوتی ہے۔ یہ شعاعیں آئنوسفیئر سے ٹکرا کر اسے اوپر اٹھانے کا کام کرتی ہیں، جس کے ساتھ ہی دوسری لیئرز بھی اپنی جگہ سے ہٹ جاتی ہیں۔ پھر یہ شعاعیں کئی گنا مزید طاقتور ہو کر واپس زمین پر پلٹتی ہیں تو انہیں کنٹرول کر کے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ جنگلوں میں آگ لگانا یا کسی اڑتے ہوئے جہاز کے انجن کو پگھلا کر کریش کرنا اور قدرتی آفات لا کر تباہی مچانا وغیرہ۔ یوں سائنسدانوں نے ہارپ کے ذریعے آئنوسفیئر پر کنٹرول حاصل کر کے موسمیاتی تبدیلیاں پیدا کی اور دنیا گلوبل وارمنگ کی زد میں آ گئی، یعنی سردیاں دیر سے آنے کے سبب گرمیوں کا دورانیہ طویل ہو گیا اور عرصہ دراز سے منجمد گلیشیئر پگھلنے سے سمندروں کی سطح میں اضافہ ہوا، جو سیلاب، سونامی اور زمین کی اندرونی تہوں کی توڑ پھوڑ کا باعث بنا۔ جب امریکی عوام کو اس خطرناک پروجیکٹ کی حقیقت معلوم ہوئی تو انہوں نے ہارپ کے خلاف احتجاج کیا، جس پر امریکہ نے 2013 میں غیر اعلانیہ طور پر یہ پروجیکٹ بند کر دیا۔ چین، روس، ایران اور وینزویلا بھی اس پروجیکٹ پر اپنے تحفظات کا اظہار کر چکے ہیں، اور یورپی یونین نے تو باقاعدہ ایک قرارداد پاس کی ہے کہ امریکہ اس پروجیکٹ پر اس وقت تک مزید کام روک دے جب تک اس کے انسانی صحت اور ماحول پر اثرات کا مکمل جائزہ نہ لے لیا جائے۔ مگر کہا جاتا ہے کہ اس پروجیکٹ پر اب بھی خفیہ طریقے سے کام جاری ہے، اور گزشتہ چند سالوں میں دنیا کے مختلف ممالک میں آنے والے بدترین زلزلے، سونامی طوفان اور سیلاب وغیرہ ہارپ کی کارستانی بتائے جاتے ہیں۔ مثلاً ترکی میں آنے والا حالیہ زلزلہ اور سونامی، سن 2011 میں جاپان میں آنے والے طوفان اور زلزلے، پاکستان میں 2005 میں آنے والا زلزلہ اور 2010 کا سیلاب، چین میں 2008 اور 2010 میں آنے والے زلزلے، پاکستان سمیت دنیا بھر میں ہونے والے کچھ بڑے فضائی حادثات اور دیگر بہت سی قدرتی آفات کا ذمہ دار ہارپ کو ٹھہرایا جاتا ہے۔ یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ ہارپ کے ذریعے کسی علاقے کے لوگوں کے دماغی افعال کو بھی جام کیا جا سکتا ہے۔ امریکی فضائیہ کا کہنا ہے کہ اس سے دہشت گردوں، عوام اور مخالفین کو دبانے میں آسانی رہے گی، اور یہ کسی شخص کے کام کرنے کی صلاحیت کو متاثر کر دے گا۔ اگرچہ ہارپ انتظامیہ ان سب باتوں کی تردید کرتی ہے اور یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ہمارا یہ پروجیکٹ کامیاب نہ ہونے کے باعث بند کر دیا گیا ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ اب تک دنیا کے 20 مختلف مقامات پر ہارپ سٹیشنز بنا دیے گئے ہیں، جن میں سے 3 خود امریکہ میں ہیں۔ اس سے پہلے امریکہ کو کسی ملک پر حملہ کرنے کے لیے اقوام متحدہ سے قرارداد پاس کروانا پڑتی تھی اور دوسرے ممالک کو بھی اعتماد میں لینا پڑتا تھا۔
لیکن اب وہ یہ سب کیے بغیر دنیا کو بے خبر رکھتے ہوئے کسی بھی ملک کے خلاف موسمیاتی جارحیت کا مظاہرہ کر سکتا ہے، اور اس پروگرام کو 2022 تک تمام دنیا کو امریکی تصرف میں لانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ ان تمام حقائق سے یہ بات واضح ہے کہ خفیہ الومناتی دجالی قوتیں تمام دنیا پر قبضے کے لیے پوری طرح سرگرم ہو چکی ہیں، جس کے لیے وہ مختلف ٹیکنالوجیز پر بھاری فنڈنگ کر رہی ہیں۔ دنیا کے دیگر ممالک خصوصاً اسلامی ممالک کو ان کی غلامی سے بچنے اور ان کا مقابلہ کرنے کے لیے متحد ہو کر اہم معاشی اور سیاسی پالیسیاں بنانے کے ساتھ ساتھ اینٹی ہارپ ٹیکنالوجی بھی ڈیولپ کرنا ہوگی، کیونکہ ٹیکنالوجی کا مقابلہ ٹیکنالوجی سے ہی کیا جا سکتا ہے۔